الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا وأولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لغدوة أو روحة في سبيل الله خير من الدنيا وما فيها أو كما قال عليه الصلاة والسلام بھئی آپ لوگ جماعت میں جانے والے ہیں یہ جو اندر بیٹھے ہو اگر ہو تو آگے بڑھ جاؤ آپ کے لیے اہتمام کیا گیا ہے جگہ خالی رکھی گئی ہے آگے بڑھ جاؤ آگے بڑھ جاؤ جہاں بھی ہوں آگے آ جاؤ میرے محترم دوست و بزرگو اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک اٹل فیصلہ یہ ہے کہ جس کی زندگی میں دین ہوگا اللہ اس کو کامیاب کریں گے اور جس کی زندگی دین سے خالی ہوگی اللہ اس کو ناکام کریں گے یہ اللہ کا اٹل فیصلہ ہے لوگوں کے بدلنے سے زمانے کے بدلنے سے یہ اللہ کا فیصلہ نہیں بدلے گا اللہ تعالیٰ کے یہاں تو اپنا فیصلہ اصل ہے اگر فرعون کی بیوی کی زندگی میں دین ہوگا اللہ اس کو کامیاب کر دیں گے اور نبی کی بیوی کی زندگی میں دین نہیں ہوگا اللہ اس کو ناکام کر دیں گے ابو جہل کے بیٹے کی زندگی میں دین ہوگا اللہ اس کو کامیاب اور نوح علیہ السلام کے بیٹے میں زندگی نہیں تھی نوح علیہ السلام کے بیٹے میں دین نہیں تھا اللہ نے اس کو ناکام کر دیا اس لیے ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی زندگی کو دین کے تابع کریں آج میرے دوستو ہماری زندگیاں خواہشات کے تابع ہو رہی ہے ہر ایک اپنی خواہشات پر چل رہا ہے ہر ایک اپنی مرضی پر چل رہا ہے چہرے مہرے میں بال بنانے میں لباس پوشاک میں شادی بیاہ میں موت میت پر کمانے میں خرچ کرنے میں ہر ایک اپنی خواہش پر ہے اور خواہشات والا راستہ دنیا میں تنگی لاتا ہے کتنا ہی محنت کر کے آدمی مال بڑھا دے کتنا ہی عمدہ کپڑا پہن لے کتنی عمدہ سواری خرید لے لیکن اس کی زندگی اللہ تعالیٰ تنگ کر دیں گے اللہ اس کو چین کی روٹی نہیں کھانے دے گا اللہ کا فیصلہ ہے زندگی تنگ ہو جائے گی اس لیے کہ اس نے برکت والا رحمت والا چین والا سکون والا عزت والا کامیابی والا راستہ چھوڑا ہے اسی لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر زمانے میں اپنے بندوں کی صحیح رہبری کے لیے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا
مال والوں کے پاس بھی آئے، ملک والوں کے پاس بھی آئے، کھیتی والوں کے پاس بھی آئے، ہنر والوں کے پاس بھی آئے، اکثریت والوں کے پاس بھی آئے، جسمانی قوت و طاقت والوں کے پاس بھی آئے۔ ہر نبی نے یہ بات کہی، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، او میری قوم اللہ کی بات مانو، کون ہے اللہ کے سوا تمہارا معبود، کون ہے تمہاری ضرورتوں کو پورا کرنے والا، کون ہے تم کو تنگیوں سے نکالنے والا، کون ہے تم کو کامیابی دینے والا۔ ہر نبی نے یہ کہا، یا قوم اعبدوا اللہ ما لکم من الہ غیرہ، کون ہے؟ دوسری بات، انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام یہ فرمائی، انی لکم ناصح امین وانا لکم ناصح امین، ہم تم سے پھوٹی کوڑی نہیں چاہتے ہیں، ہم تمہارے خیر خواہ ہیں اور تمہاری خیر خواہی میں کہہ رہے ہیں کہ اپنی خواہشات والی زندگی کو چھوڑو، احکامات والی زندگی پر آؤ۔ یہ جو کہہ رہے ہیں ہم تمہاری خیر خواہی میں کہہ رہے ہیں، تمہاری بھلائی کے لیے کہہ رہے ہیں، اور اللہ نے ہمیں جو دین دیا ہے امانت داری کے ساتھ ہم تم کو محنت کر کے اس دین پر لانے کے لیے کہہ رہے ہیں، آ جاؤ۔ لیکن جب انسان کے پاس زندگی گزارنے کا کوئی سبب ہوتا ہے تو اس کو یہ باتیں جلدی سمجھ میں نہیں آتی، بھائی دین پر چلے نہ چلے، مکان ہے، کاروبار ہے، دھندا ہے، گاڑیاں ہیں، کھیتی باڑی ہے، چلے نہ چلے کیا فرق پڑتا ہے۔ اسی لیے انہوں نے نبی کی بات کو ٹھکرایا۔ لیکن اتنی بات یاد رکھنا، جو شخص بھی دین پر چلنا شروع کرے گا، اللہ تعالی کی یہاں سے اس کی نوازنے کی گھڑی طے ہو جاتی ہے، وہ چلتا رہے بس، رکاوٹیں آتی ہے، کبھی بیوی کی طرف سے، کبھی ماں باپ کی طرف سے، کبھی خاندان کی طرف سے، کبھی ماحول کی طرف سے رکاوٹیں آئے گی، لیکن وہ چلتا رہے تو ایک گھڑی آئے گی اللہ اس کو نواز دے گا۔ اور کوئی شخص بے دینی کی طرف چلا، خواہشات کی طرف چلا، مرضیات پر چلا، ماحول کو دیکھ کر چلا، سماج قوم برادری کو دیکھ کر چلا، تو اس کی پکڑ کی گھڑی بھی اللہ کے یہاں تے ہے، وہ گھڑی آئے گی اللہ پکڑ لے گا۔ کیسے پکڑے گا؟ وما يعلم جنود ربك الا هو وللہ جنود السماوات والارض، اللہ کے لشکر کو اللہ ہی جانتا ہے۔ لیکن اللہ اس کو ہلاک اور برباد کرے، لیکن مہلت کے زمانے میں آدمی غفلت میں آ جاتا ہے، وہ جب گھڑی آتی ہے اس کو کوئی چیز بچا نہیں سکتی۔ نوح علیہ السلام کے بیٹے کی پکڑ کی گھڑی آ گئی، نوح علیہ السلام سمجھا رہے ہیں، بیٹا نافرمانوں کے ساتھ مت ہو، میں نے جو کشتی بنائی ہے اس میں آ جا۔ تو کیا کہتا ہے؟ ابا آپ ہمیں پانی سے ڈراتے ہیں، ساویرا جبل، پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا، وہ پہاڑ مجھے اللہ کے عذاب یعنی پانی کی شکل سے بچا دے گا۔ کارخانہ ہے اور بڑا ہے، فیکٹری ہے اور بڑی ہے، آوک ہے اور بہت بڑی ہے، زمیندار ہے اور بہت بڑا ہے، تو وہ تجھے بچا دے گا اللہ کے عذاب سے۔ قال لا عاصم اليوم، بیٹا دھوکے میں مت رہنا، آج کوئی نہیں بچے گا،
وہی بچے گا جس پر اللہ رحم کرے گا، اور اللہ کا رحم بے دینی کے ساتھ نہیں ہے۔ اسی لیے حدیثوں میں آتا ہے، اگر کسی کی زندگی دین سے ہٹی ہوئی ہے، شریعت سنت سے ہٹی ہوئی ہے، اور اس کے پاس مقدر کا مال بہت آ رہا ہے، یہ اللہ کی طرف سے ڈھیل ہے، اللہ کی طرف سے ڈھیل ہے۔ اب نوح علیہ السلام سمجھا رہے ہیں، اس کی نظر پہاڑ پر ہے، جیسے آج کسی کی نظر کارخانے پر ہے، فیکٹری پر ہے، دھندوں پر ہے، بینک بیلنس پر ہے، اکاؤنٹ پر ہے۔ وحال بینہ الموج فکان من المغرقین، ایک تھپیڑا آیا، نوح علیہ السلام دیکھ رہے ہیں، گیا ہو۔ جب نبی کی روحانی طاقت اپنے بیٹے کو نہیں بچا سکی، تو ہماری مادیت اور مال کاروبار ہمیں اللہ کے عذاب سے بچا دے گا؟ اس لیے دین زندگیوں میں لانا ضروری ہے۔ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نے آ کر محنت کی اور لوگوں کو دین سمجھایا کہ دین کیا ہے۔ دین وہ نہیں ہے جو میں سمجھوں، دین وہ نہیں ہے جو آپ سمجھے، دین تو وہ ہے جو اللہ کے نبی تاجدار مدینہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے پاس سے لے کر آئے ہیں۔ ہم اپنی زندگیوں کو دین کے تابع کریں، پھر دین برکتیں لائے گا، دین رحمتیں لائے گا، دین محبتیں لائے گا۔ ہمارا کام یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی کو دین کے تابع کریں، یعنی ہمارا دین ہمیں چلاوے۔ ماحول نہیں، سماج نہیں، برادری نہیں، کٹمب قبیلہ نہیں، دوستوں کا گروپ نہیں، ہمارا دین ہمیں چلاوے۔ تو دین کے تابع اپنے آپ کو کرے گا تو ہر موقع پر دین سے پوچھے گا۔ کیا کروں، یہ کام کیسے کروں، تو دین بتائے گا۔ دین تو اسی لیے آیا ہے۔ میرے محترم دوستو بزرگوں، سب کے اخیر میں اللہ کے نبی علیہ السلام تشریف لائے، آپ علیہ السلام نے اپنی امت کو دو چیزیں دی، دین دیا اور دین کی محنت دی۔ اس لیے کہ آپ آخری نبی ہیں، آپ کے بعد کوئی نبی آنے والے نہیں ہیں، اور آپ کی نبوت قیامت تک انسانوں کے لیے ہے، تو وہاں تک دین کون پہنچائے گا کہ یہ امت پہنچائے گی، یہ امت پہنچائے گی۔ آج دونوں اعتبار سے کمی ہے، دین پر چلنے کے اعتبار سے بھی اور دین کی محنت کے اعتبار سے بھی۔ دین پر اس لیے چلیں گے کہ ہم کامیاب ہو جائیں، اور دین کی محنت اس لیے کریں گے کہ ہماری کمائی ہو جائے۔ کمائی ہے، پتہ نہیں چلتا، دوسروں پر محنت کی وہ نماز پر آ گیا، دوسروں پر محنت کی اس نے حرام کاروبار چھوڑ دیا، ہمیں معلوم نہیں، لیکن یہ ہماری کمائی ہے۔ اور کمائی میں آدمی تھکتا نہیں، اکتاتا نہیں۔ یہ بیپاریوں سے پوچھو، سیزن کے موقع پر دوپہر کا ٹیفن گھر واپس لے کر جاتے ہیں، کیا ہوا، کھانا نہیں کھایا کہ ٹائم نہیں ملا، ٹائم نہیں ملا، ٹائم تو آیا تھا 12 بجے کھانے کا، اکتاتا بھی نہیں اور تھکتا بھی نہیں، بلکہ کاروبار بڑھاتا رہتا ہے۔ میرے محترم دوستو بزرگوں، موت سے پہلے پہلے اپنی زندگی میں دین لانا ضروری ہے، بس ختم ہو گئی بات۔ بے دینی کا نقصان اصل میں موت سے ظاہر ہوگا، دنیا میں تو ظاہر ہوگا تھوڑا بہت کہ اللہ زندگیوں کو تنگ کریں گے، بے چینی کو خدا اندر ڈال دیں گے، دشمنیاں ڈال دیں گے۔ اب زندگیوں میں دین کیسے آئے گا، دنیا دار الاسباب ہے، اناج کیسے آئے گا کہ کھیتی کرو،
डिग्री कैसे मिलेगी कि मेहनत करो, पैसे कैसे आएंगे कि कारोबार करो या मजदूरी करो, तो दीन कैसे आएगा कि दीन मेहनत से आएगा। लेकिन अंधाधुन मेहनत नहीं, मेहनत सही तरतीब से की जाएगी। इसलिए इस मेहनत को सीखना जरूरी है। सीखे बगैर कोई आदमी करेगा तो वक्त बर्बाद होगा, नफा हासिल नहीं होगा। इस मेहनत को सीखा जाए। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह ने हमारी इस जमाने में इस मेहनत को जारी किया है। अल्लाह का एहसान है, इसीलिए अल्लाह के रास्ते में भेजा जाता है। तो अल्लाह के रास्ते में जाने वालों के सामने चंद मोटी मोटी बातें बयान की जाती है कि जाकर के क्या करोगे, कैसे वक्त गुजारोगे। मौलाना इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते हैं कि एक आदमी अल्लाह के रास्ते में निकलता है, लेकिन दो चीजों की वजह से वो अल्लाह के रास्ते की बरकतों से महरूम हो जाता है। एक तो सोने की वजह से, तालीम के वक्त सोता है, गश्त के वक्त सोता है, मुलाकातों के वक्त सोता है, वो तो गया। और एक लायानी की वजह से, लायानी, तालीम के वक्त बाजार चला गया, गश्त के वक्त इधर उधर चला गया, खाने के वक्त आ गया। ये तबलीग नहीं है, इससे तरबियत नहीं होगी। हमारा अल्लाह के रास्ते में जाना, इसमें हम अपने आप का बनना समझें कि मेरा बनाव इसी में है। सबसे पहले क्या बनाना है कि सबसे पहले यकीन बनाना है। यकीन अल्लाह ही से होता है, अल्लाह ही करने वाले हैं। मौत और हयात, इज्जत और जिल्लत, कामयाबी और नाकामी, कामों का बनाना और बिगाड़ना किसके हाथ में है? अरे बोलो जोर से, अल्लाह ही के हाथ में है। सब कुछ वही कर रहा है और अपनी कुदरत से कर रहा है। सबसे पहले दिल में बिठाना है, पहले कलमा, और फिर अल्लाह के खजाने से फायदा उठाने के लिए तरीका कौन सा, कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला। हाँ, हुक्म खुदा का, तरीका प्यारे नबी अलैहिस्सलाम का। बस जैसे रेल की दो पटरी होती है, ईमान वाले के चलने के लिए दो पटरी है। हर काम में अल्लाह का हुक्म देखें और प्यारे नबी अलैहिस्सलाम का तरीका देखें। सबसे पहले यह सीखना है। इसकी दावत देनी है, तालीम के जरिए से इसका मुजाकरा करना है, गश्तों के जरिए से इसकी दावत देनी है, और रात में उठकर अल्लाह से इसकी हकीकत को मांगना है कि अल्लाह तो हमें ईमान की हकीकत दे दे, ईमान की हकीकत दे दे। सबसे पहले यह सीखना है। इसीलिए अल्लाह के रास्ते में निकलने के बाद चार काम ज्यादा से ज्यादा करना है। कितने काम? एक तो दावत, दावत दो, दावत, इंफिरादी दावत, इज्तिमाई दावत, उमूमी दावत, खुसूसी दावत। इज्तिमाई दावत हमारा गश्त है, इज्तिमाई दावत हमारा बयान है, इंफिरादी दावत जहां मौका मिला अमाल से फारिग है, कोई भी आवे इससे बात करो, इससे बात करो, मानुस करके बात करो, उससे उनसियत पैदा करो। उमूमी दावत, खुसूसी दावत, इबादत, इबादत में वक्त गुजारना है, नमाज है, तकबीर उला के साथ सफ़े अव्वल में अल्लाह के ध्यान के साथ, अल्लाह का जिक्र पाबंदी के साथ करें,
تلاوت والہانہ طور پر کریں۔ اور دعا کا اہتمام، یہ بننے کے اسباب ہیں عبادات۔ چوتھی چیز، سیکھنا سکھانا۔ قرآن مجید صحیح پڑھنا سیکھو، انفرادی طور پر اپنے نماز کے مسائل کو سیکھو، کچھ حدیثیں سیکھ لو، کچھ صورتیں سیکھ لو۔ سیکھنا سکھانا۔ اور چوتھی چیز ہے خدمت۔ خدمت سے اخلاق بنتے ہیں۔ خدمت، یہ چار چیزوں میں زیادہ سے زیادہ وقت لگانا ہے، چار چیزوں میں کم وقت لگانا ہے۔ کھانے پینے میں ایک اللہ والے نے کہا کہ کھانا اتنا کھاؤ جو ہم کو لے کر چلیں، اتنا نہ کھاؤ کہ ہمیں اس کو لے کے چلنا پڑے۔ ہاں، کھانے پینے میں وقت کم لگاؤ، سونے میں وقت کم لگاؤ۔ لکھا ہے کہ آدمی کی تندرستی کے لیے 6-7 گھنٹے بہت ہو گئے، زیادہ نہ سو۔ کام کرنا ہے، کام کرنا ہے۔ اپنی ضروریات کے پورا کرنے میں، پیشہ پاخانہ میں کم سے کم وقت لگاؤ۔ دنیا کی باتیں بقدر ضرورت کرو، روزانہ بک بک چک چک نہ کرو، کم سے کم۔ چار چیزوں سے بالکل بچنا ہے، اسراف، فضول خرچی نہ کرو۔ فضول خرچی کرنے والا اللہ کو پسند نہیں ہے، ان اللہ لا يحب المسرفین۔ پانچ روپے کی ضرورت ہے، 6 روپے خرچ نہ کرو۔ 10 روپے میں کام بنتا ہے تو 15 روپے خرچ نہ کرو۔ اسراف، اس سے بچو، فضول خرچی سے بچو، بغیر ضرورت کی چیزیں نہ خریدو۔ اور تیسری چیز ہے میرے دوستو، اشراف، دل کی لالچ۔ نہ اپنے ساتھیوں کی چیزوں کی طرف للچائی نظر سے دیکھو، نہ جہاں جاؤ وہاں رہبر اور ملاقات کرانے والوں کی چیزوں کو للچائی ہوئے دیکھو۔ اشراف بالکل بچو اس سے۔ سوال نہ کرو۔ آدمی میں مانگنے کا مادہ ہے، اگر اللہ سے مانگے گا دعا ہو جائے گی، اور لوگوں سے مانگے گا سوال ہو جائے گا۔ اللہ سے مانگو، اپنے ساتھیوں سے بھی سوال نہ کرو۔ اس لیے کہتے ہیں اپنی ضروریات کا پورا سامان ساتھ میں لے کے چلو۔ پہلے زمانے میں تو سوئی دھاگا بھی لے کے ساتھ میں چلتے تھے، کس وقت کپڑا پھٹ جائے۔ اس طرح جا کے ڈھیلے بھی ساتھ میں لے جاتے تھے، اس لیے کہ پیدل جماعتیں چلتی تھی، کہاں حاجت ہو جاؤ پانی نہیں ہے۔ سوال نہ کرو۔ صحابہ کرام نے فرمایا کہ ہم نے اللہ کے نبی علیہ السلام کے ہاتھ پر بیعت کی تھی کہ کسی سے سوال نہیں کریں گے۔ اپنے آپ کو اتنا بچایا کہ ایک آدمی سواری پر جا رہا ہے اور اس کا کوڑا گر گیا، اور وہ کوڑا نیچے چلنے والے کے کندھے پر گرا، تو اس سے یہ نہیں کہا میرا کوڑا دے دے، خود اترے اور اس کے کندھے سے کوڑا لیا، اس لیے کہ ہم نے بیعت کی تھی کہ کسی سے سوال نہیں کریں گے، کسی سے سوال نہیں کریں گے۔ سوال سے اپنے آپ کو بچاؤ، فضول خرچی سے اپنے آپ کو بچاؤ، دل کی لالچ سے اپنے آپ کو بچاؤ، اور کسی ساتھی کی چیز بغیر اجازت کے استعمال نہ کرو۔ شیطان یہیں سے گھستا ہے، اپنے چمڑے کے جوتے ہیں، بوٹ ہیں یا چپل ہیں، اور ایک ساتھی کے سلیپر ہیں،
تو بغیر پوچھے آدمی استعمال کرے گا تو شیطان وہی سے گزرے گا. ہاں ساتھ ہی اپنی چیز کے بارے میں اجازت دے دے, بھائی باتھ روم میں صابن ہے جس کو استعمال کرنا ہو کرو, یہ میرے سلیپر ہیں جس کو جانا ہو استنجی کے لیے کر سکتے, یہ الگ بات ہے. لیکن بغیر اجازت کے کسی کی چیز استعمال نہ کریں, ہر کام مشورے سے کریں, آرڈر نہیں تم یہ کر دو تم یہ کر دو تم یہ کر دو, یہ نہیں ہے مشورہ. مشورے سے کام کو گھماؤ, آج یہ کھانا پکا رہا ہے کل تعلیم کرائے گا, یہ تعلیم کرا رہا ہے کل ملاقاتوں میں جائے گا, ایک کام ایک کے حوالے نہ کرو ورنہ وہ اپنی جاگیر سمجھ لے گا. اب کسی مشورے میں دوسرے کا طے کیا تو فوراً دل میں آئے گا اچھا یہ نہیں ہے, ہمارا ہر کام مشورے کے تابع ہوگا. مشورے سے تعلقات برقرار رہتے ہیں اور ہر ساتھی ہر کام کرنے والا بنتا ہے. نماز بھی سیکھنی ہے, دعائیں بھی سیکھنی ہے, کپڑے دھونا بھی سیکھنا ہے, کھانا پکانا بھی سیکھنا ہے, ہر کام سیکھنا ہے. ہر کام ہمارا مشورے سے ہوگا. جماعت جہاں بھی جائے مسجد میں جانے سے پہلے دعا مانگ لے, سامان سلیقے سے رکھے کہ پہلی سب میں اگر سامان ہے تو پہلی سب کے نمازیوں کو سجدہ کرنے میں کوئی تکلیف نہ ہو اور سامان پر چادر ڈال دیں. اگر مکروہ وقت نہیں ہے وضو استنجا سے فارغ ہو کر دو رکعت تحیت المسجد پڑھیں. تحیہ کس کو کہتے ہیں؟ تحیہ کہتے ہیں سلامی بھرنے کو. کوئی چھوٹا بڑے کے دربار میں جاتا ہے تو سلامی بھرتا ہے, ہم شہنشاہ کے دربار میں آئے ہیں تو سلامی بھریں گے دو رکعت پڑھ کر, اللہ کے دربار میں آئے ہیں پھر مشورے کے لیے بیٹھ جاؤ. سب سے پہلا مشورہ خدمت کا کر لو, سب سے پہلے چاول میں پانی ڈال دو تاکہ ذہن دوسری طرف جائے نہیں, سب سے پہلے. اور خدمت کے لیے دو ساتھی طے کرو. خدمت کے لیے ہر ایک اپنے آپ کو پیش کر سکتا ہے, امیر صاحب میں تیار, امیر صاحب میں تیار, امیر صاحب میں تیار. دو ساتھیوں کو طے کر دیا, اب جاؤ بھائی تم خدمت کرو. اب خدمت کا سامان ہر جماعت اپنے ساتھ کچا سامان تھوڑا بہت لے جائیں تاکہ فوراً اگر پکانا پڑے تو کوئی تکلیف نہ ہو, لے جاؤ. بعض دفعہ کچھ چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے تو بازار میں دو ساتھی جائیں گے لیکن چپ چاپ چپ چاپ, شور نہ کریں. ارے سبزی مارکیٹ کہاں ہے اور تیل کہاں مل, بھائی کون ہو؟ گجرات سے جماعت آئی ہے. اچھا اچھا چلو دعوت ہے تمہاری, تو بگلے بجاتے ہوئے واپس آتے ہیں, کیا ہوا بھائی؟ امیر صاحب دعوت ہو گئی. یہ نہیں ہے اصحاب کہف جب نیند سے اٹھے ہیں, بھائی کتنے ٹھہرے کتنے سوئے, چھوڑو بھائی کھانا لاؤ, لیکن پاکیزہ کھانا لانا. وَلْيَتَلَطَّفْ وَلَا يُشْعِرَنَّ بِكُمْ أَحَدًا, کانو کان کسی کو پتا نہ چلے اور کھانا لے کے آ جاؤ. یہ ہے کھانا, سادہ پکاؤ, آئٹم نہ بناؤ, سادہ سادہ پکاؤ. اتنا سادہ کہ اچھے گھرانے والا کھا سکے اور غریب گھر کے آدمی پر بوجھ نہ پڑے. آئٹمیں بناؤ گے چار مہینے کا خرچہ دو مہینے میں پورا, آئٹمیں نہ بناوے, سادہ کھانا. پھر مشورہ کرو بھائی تعلیم, تعلیم تعلیم بہت بڑا عمل ہے. تعلیم میں با وضو بیٹھو, با ادب بیٹھو, عمل کی نیت سے بیٹھو, تعلیم میں نور ہے. ایک مرتبہ مولانا الیاس صاحب رحمۃ اللہ علیہ اپنے حجرے میں تھے, میواتی تعلیم کرا رہے تھے, مولانا باہر تشریف لائے تو میواتی کھڑے ہو گئے. مولانا صاحب نے بولا بیٹھو, کیوں کھڑے ہوئے؟ کہ حضرت جی تیری وجہ سے کھڑے ہو گئے ہم تو, میواتی تو ایسا ہی بولے. کہا بیٹھو یہ بتاؤ مجھے اس حلقے میں اللہ کے نبی علیہ السلام تشریف فرما ہوتے اور میں آ جاتا
تو اللہ کے نبی علیہ السلام کو چھوڑ کر میری وجہ سے تم کھڑے ہو جاتے؟ کہ نا حضرت جی، اللہ کے نبی کو چھوڑ کر تیری وجہ سے کیوں کھڑے ہو؟ نہیں کھڑے ہوتے. پھر مولانا نے فرمایا، دیکھو جس کی جتنی ذات بڑی اس کی اتنی بات بڑی. بیٹھ جاؤ، معمولی معمولی بہانے سے تعلیم کا حلقہ نہ چھوڑو. صبح کی تعلیم 2.5 گھنٹے کرو. ہاں، یکسوئی کے ساتھ شروع شروع میں بہت طبیعت لگے گی. دیکھو ہدایت مجاہدہ کے پیچھے ہیں. مجاہدہ یہ نہیں ہے کہ وہاں مچھر بہت تھے، لائٹ نہیں تھی، گرمی بہت تھی، یہ نہیں ہے مجاہدہ. مجاہدہ اعمال دعوت کا ہے کہ اعمال دعوت کو مجاہدہ کے ساتھ کرو. اب شروع میں تو بہت بیٹھا توجہ کے ساتھ، اب دیکھا کہ طبیعت میں ذرا تو بیٹھک بدلے گا، پھر دونوں ہاتھ پیچھے لے جائے گا، یوں بیٹھے گا، پھر دائیں بائیں بیٹھے گا، پھر کہے گا اچانک، امیر صاحب کیا ہوا؟ گیا. اب مجاہدہ تھا، اس کے پیچھے ہدایت تھی، شیطان نے اٹھا دیا، شیطان نے اٹھا دیا. اب پھر وہاں جو کھانا پکاتے ہیں نا، وہاں جاتا ہے، بگار برابر کریو، شیطان شیطان ہے. تعلیم کے دوران تعلیمی گشت کرو، اللہ کے راستے میں نکلنے کے بعد 5 گشتیں کرنی ہیں. 5 گشتیں کرو گے، ایک تو تعلیمی گشت، ایک تشکیلی گشت، ایک وصولی گشت، ایک عمومی گشت اور ایک خصوصی گشت. روزانہ 5 گشتیں کرنی ہیں. اب تعلیمی گشت، تعلیم شروع ہوئی، تھوڑی دیر کے بعد دو ساتھیوں کو تو کرو، زیادہ دور نہیں جانا، مسجد کے اطراف میں جو ایمان والے ہیں ان کے پاس جاؤ، ملاقات کرو اور ان کو یہاں لا دو. 10 منٹ کے بعد وہ واپس آئے، پھر دو ساتھی کو بھیجو. جب تک تعلیم تب تک تعلیمی گشت. اب تعلیم میں 3 چیزیں ہیں، ایک تو فضائل کی کتاب پڑھی جائے گی، فضائل، اور فضائل کی ہر کتاب میں سے تھوڑا تھوڑا پڑھو تاکہ روزانہ ہر عمل کی فضیلت ساتھیوں کے سامنے آوے. روزانہ حکایت صحابہ، فضائل نماز، فضائل ذکر، فضائل قرآن، فضائل تبلیغ، تھوڑا تھوڑا روزانہ پڑھو. اور پڑھنے کا انداز ایسا ہو، ایسا نہ ہو کہ تلاوت ہو رہی ہے، جیسے بارش کے زمانے میں وہ ٹین کے پترے ہوتے ہیں نا، تو بارش کے قطرے گرتے ہیں، تڑ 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 تڑ، یہ بھی بند نیچا سر کر کے تڑ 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 پڑ رہا ہے، وہ نیچا سر کر کے پڑ رہا ہے اور ساتھ ہی نیچا سر کر کے سو رہے ہیں، اور سونے والا 2 جھٹکے لگاتا ہے. دیکھنا آپ، سوئے گا تو ایک تو یوں کرے گا، پھر یوں اٹھے گا. کیا مطلب؟ کہ امیر صاحب میں سوتا وہ بھی صحیح اور تم پڑھتے وہ بھی صحیح، یہ نہیں ہے. تلقین تلقین، ایک ایک حدیث کو 3-3 مرتبہ پڑھو. اچھا، تعلیم کے دوران اپنی طرف سے کوئی بات نہ کرو. ٹھیک ہے، کوئی لفظ ایسا آ گیا، انداز لگا کے ساتھی نہیں سمجھے ہیں، تو آسان زبان میں ساتھیوں کو سمجھا دو، لیکن اپنی طرف سے کوئی واقعہ، کوئی قصہ، یہ نہیں ہے. اس لیے کہ تعلیم میں جو نور ہیں وہ ہماری باتوں میں نہیں ہے. 2.5 گھنٹے تعلیم جم کر کرو. ہاں، وقت طے ہوا ہے 9:30 کا، 9:15 بجے آ کے بیٹھ جاؤ، باوضو بیٹھو، پھر دیکھو اللہ کیا دیتا ہے. یہ ہمارے بننے کا سامان ہے. اللہ کے راستے میں نکل کر جو نہ بنا، جیسے جو روٹی توے پر جل گئی کہاں بنے گی، جو کپڑا میل میں بگڑ گیا کہاں بنے گا. ہم تو بننے کے لیے ہیں. تعلیم، پھر ایک مشورے سے طے کرو، بھائی اعلان کون کرے گا ظہر میں؟ اعلان بھی ایک دعوت ہے، لیکن بعض دفعہ اعلان پوری نماز اسی میں جاتی ہے، سوچتا رہتا ہے، سوچتا رہتا ہے کیا کہوں کیا نہ کہوں،
پھر آخر میں سلام کے بعد کھڑا ہوتا ہے، بھائیو دوستو بزرگو گجرات سے مسجد آئی ہے، مسجد آئی ہے کہ جماعت آئی ہے، ہوتا ہے وہ، گھبرانے کا نہیں، وہ تو ہوتا رہتا ہے، لوگ سمجھ جاتے ہیں کہ کیا کہنا چاہتے ہیں۔ ظہر کے بعد کی بات قربانی والی ہو، دین کی اہمیت والی ہو، دین زندگیوں میں کیسے آتا ہے اس عنوان سے بات ہو۔ مختصر بات کر کے پھر لوگوں سے کہے بھائی یہ جماعت ہماری یہاں آئی ہے، دو دن ٹھہرے گی، آپ میں سے کون ہمارا ساتھ دے گا؟ کچھ لوگ ہاتھ اٹھائیں گے، کچھ لوگ نہیں اٹھائیں گے، تو ہاتھ اٹھانے والوں کو آگے کر دو، اور جنہوں نے ہاتھ نہیں اٹھائے ان سے کہو بھائی ہو سکتا ہے کہ آپ کا بھی ارادہ ہوگا لیکن کسی مشغولی کی وجہ سے آپ نے ہاتھ نہیں اٹھایا، ٹھیک ہے آپ جائیے اپنا کام پورا کر کے پھر آ جائیے۔ اب یہ جو بیٹھے ان سے مشورہ کرو، مسجد کی کیا نوعیت ہیں، کیا تقاضے چل رہے ہیں، گشت کب ہو رہا ہے۔ اب وہ کہیں گے امیر صاحب بہت اچھا آپ کی جماعت آ گئی ماشاءاللہ، ہمارا تو فروری کے اینڈ میں ایک بہت بڑا اجتماع ہونے والا ہے اور ہماری محنت اس کی چل رہی ہے، تو ہم اور آپ مل کر محنت کریں گے۔ تو امیر صاحب کیا کہتے ہیں، ہاں ہاں ہم تو اسی لیے آئے ہیں، چلتی ریل میں سوار ہو جاؤ گے۔ نہیں، ان سے کہو بھائی آپ کا تو اجتماع ہونے ہی والا ہے اور آپ کی جماعتیں وہاں سے نکلنے ہی والی ہے، ہم نے تو یہ سوچا ہے کہ اس مسجد کے اطراف میں سے ایک نقد جماعت چار مہینے کی بناوے۔ میرے صاحب نقد کہ اللہ بنائے گا، ہمیں دس بارہ آدمی چاہیے اور کوئی نہیں چاہیے۔ اس طریقے سے ان کا ذہن بناؤ۔ گشت کب ہوگا کہ گشت اثر کے بعد، مغرب کے بعد بیان، تو آپ پوچھو گے بھائی لوگ زیادہ کون سے وقت میں ملتے ہیں، کہ وہ تو مغرب کے بعد ملتے ہیں، تو ہمارے بڑے تو یہ کہتے ہیں جس وقت لوگ گھروں پر زیادہ ملے وہ وقت گشت کا طے کرو۔ تو وہ کہیں گے نہیں ہمارا تو برسوں، ٹھیک ہے ہم تو ایک بات کہہ رہے ہیں، اجت نہ کرو۔ پھر جنہوں نے ہاں کہا ہے ان سے کہو بھائی ہماری یہ دو ساتھی اور آپ کے یہ ساتھی، ہمارے دو ساتھی آپ کے یہ ساتھی، ایک محنت کا نظام بناؤ۔ نقد جماعت بنانے کے لیے مثلا کسی مسجد کے اطراف میں 150 مکان ہیں اور ہماری جماعت میں 12 ساتھی ہیں، تو دو دو کی جماعتیں بناؤ تو کتنی بنے گی؟ 6 دوبارہ، اب مکان 150 ہیں، اب دو کے ذمے کتنے آئیں گے؟ بولو نہیں یار، 25۔ ہم بڑھیا جو گندم بڑھیا، 25 آئیں گے نا، اور رہنا ہے 3 دن، تو 8 × 3 = 24، سمجھنا روزانہ کے 8 مقام کی ملاقات نہیں ہو سکتی۔ ہاں تمام مکانوں کی ملاقات کر لو گھر والوں کی، اسی سے نقد جماعت بنتی ہے، 4 مہینے کی، چلے کی، اور اگر نئی جگہ ہے تو کم سے کم 3 دن کی، لیکن 3 دن کی جماعت اور 4 مہینے چلے کی جماعت بیان سے نہیں ہوگی، محنت سے ہوگی۔ محنت، اپنے آپ کو تھکاؤ، اپنے آپ کو تھکاؤ، اللہ کی نسبت پر تھکاؤ، ہم تو اسی لیے جا رہے ہیں اور اسی میں ہمارا بننا ہے۔ نقد جماعت بناؤ۔ دوسری بات، اگر وہاں مسجد وار جماعت نہیں ہے تو مسجد وار جماعت بناؤ۔ کیسے بناؤ گے؟ مسجد وار جماعت کی تقریر کر دیں گے، ہاں دیکھو یہ 5 کام ہیں، اس طرح کرنا ہے، یہاں بیٹھنا ہے، وہاں نہیں نہیں سائیکل چلانا تقریر سے ہوتا ہے کہ تقریر کر دو تو سامنے والا سائیکل چلانا سیکھ جائے گا، گاڑی چلانا تقریر سے ہوتی ہے، وہ تو پاس میں بیٹھ کے سکھایا جاتا ہے، اس کو سائیکل پر چڑھا کر سکھایا جاتا ہے۔ تو اپنے ساتھ مقامی ساتھیوں کو لے لو اور گشت میں ساتھ میں رکھو، گھر گھر کی ملاقات میں ساتھ میں رکھو، گشتوں میں ساتھ میں رکھو، اس طریقے سے ان کو سمجھاتے رہو
تو وہ سمجھ جائیں گے کہ پانچ کام یہ ہیں، مسجد و جماعت میں بیٹھنا ہے، ڈھائی گھنٹے فارغ کر کے گھر گھر کی ملاقات کا نظام بنانا ہے، ماہانہ تین دن لگانے ہیں، دو گشتوں کی پابندی کرنی ہے، دو تعلیموں کی پابندی کرنی ہے۔ عملی طور پر ان کو سمجھاؤ، جیسے عملی طور پر ڈرائیونگ سکھائی جاتی ہے اور عملی طور پر سائیکل چلانا سکھایا جاتا ہے۔ مذاکرہ مذاکرہ نہیں، عملی طور پر سکھاؤ۔ اور اگر مسجد وار جماعت ہیں لیکن جماؤ نہیں ہیں، تو ان میں جماعت پیدا کرو۔ کچھ ساتھی پہلے بیٹھتے تھے، اب نہیں بیٹھتے ہیں، ان کو اس محنت پر حکمت کے ساتھ لانے کی کوشش کرو۔ ایک مستقل محنت ہے میرے دوستو۔ نقد جماعت بناؤ، مسجد وار جماعت نہیں ہے تو مسجد وار جماعت کی بنیاد ڈالو، اور اگر ہے اور کمزوری ہے تو اس کمزوری کو حکمت کے ساتھ دور کرو عملی طور پر۔ گشت کا دین طے کرو، دوسرا گشت ان کو سمجھاؤ کہ دوسرا گشت کہاں کرو گے آپ، کیا اسی مسجد میں جہاں کام نہیں ہے، یا اسی بستی میں جہاں کام نہیں ہے وہاں دوسرا گشت آپ کرو۔ یہ پوری ترتیب ان کو سمجھانی پڑے گی، اور ہفتہ طے کر کے مہینے میں تین دن گھروں کی تعلیم، مسجد کی تعلیم، یہ ان کو سمجھاؤ۔ یہ کرنے کے کام ہیں، کوئی مشکل نہیں ہے، کام بہت آسان ہے، لیکن ذرا سوجھ بوجھ کی ضرورت ہے، کام سمجھ کر جانے کی ضرورت ہے کہ کام سمجھ کر جائیں گے۔ اب چلو فضائل عصر کی نماز کے بعد گشت ہیں تو ایک ساتھی کے ذمہ کر لو فضائل گشت۔ آج کل فضائل گشت میں فلسفہ بیان کیا جاتا ہے، دیکھو انسان کے بدن میں خون ہے، وہ دوڑتا ہے، تو دوڑتا ہے تو اس کی طاقت باقی رہتی ہے، پانی اگر چلتا رہتا ہے تو گندگی سے بچتا ہے۔ یہ فلسفہ بیان کرنے کھڑے ہوئے، فضائل بیان کرو، فضائل یہ گشت میں چلنے سے کیا ہوگا۔ اگر گشت میں گئے اور دھول اڑ گئی تو غبار اتنا قیمتی ہے کہ جہنم کی آگ تو کیا دھواں بھی نہیں لگے گا، اور اگر ہماری محنت سے کسی کو ہدایت مل گئی تو ہماری تو آخرت کی روٹیاں پک جائے گی۔ فلسفہ بیان نہ کریں، فضائل بیان کریں۔ اور ہمارا ساتھی بعض دفعہ کیا ہوتا ہے کہ عام طور سے اثر کے بعد فضائل ذکر ہوتا ہے، عام طور سے فضائل ذکر کرنا ہے گشت، اور کھڑے ہو کر بیان کرتا ہے فضائل ذکر۔ اب فضائل ذکر بیان کرنے میں کیا کہتا ہے، بولو بھائی کتنی جماعتیں، یہ کیا جوڑ ہے بھائی، یہ کیا جوڑ ہے۔ جو عمل کرنا ہے اس کی فضیلت بیان کرو، گشت کرنا ہے تو گشت کے فضائل بیان کرو۔ یہ غفلت ہو جاتی ہے ہم سے۔ گشت میں ایک مضبوط مقامی رہبر طے کرو، مضبوط اپنے ساتھیوں میں سے متکلم طے کرو، پہلے طے کرو۔ بعض جماعتیں کیا کرتے ہیں، پہلے فضائل بیان کر دیتی ہے، متکلم کا کام یہ ہے یہ ہے، پھر کہتے بولو بھائی متکلم کون، تو یہ متکلم کے کام کی ٹوپی کون اوڑے گا، متکلم طے نہیں کیا ہے تو۔ پہلے متکلم طے کرو، رہبر طے کرو، امیر طے کرو، ذمہ دار، پھر سمجھاؤ متکلم کا کام کیا ہے، رہبر کا کام کیا ہے، ذمہ دار کا کام کیا ہے، یہ سمجھاؤ۔ کہ متکلم ایمان و یقین کی بات کرے گا، ایمان کی کیا قیمت ہے اور ایمان والے کی کیا قیمت ہے، اس طرح بات کر کے اس کو نقد لانے کی کوشش کرے گا۔ رہبر اپنے بھائی کو اچھے نام کے ساتھ بلائے گا، اور ذمہ دار اللہ کے ذکر کے ساتھ پوری جماعت کو چلائے گا، غفلت کے ساتھ نہیں۔ دعا کے لیے ایک ساتھی بٹھا دو، عام طور سے دعا کے لیے بوڑھے آدمی کو بٹھایا جاتا ہے، تھوڑی دیر دعا مانگتا ہے پھر جھوکے مارتا ہے، کیا کیا، یہ تو پاور ہاؤس ہے۔ جوان فکر مند ساتھی کو بٹھاؤ تاکہ وہ اللہ کے سامنے روئے، یہ اللہ تیرے بندے تیرے بندوں کے پاس گئے ہیں، جن کے پاس گئے ان کے دلوں کو نرم کر دے، اور جو گئے ہیں ان کی زبان میں تاثیر پیدا کر دیں۔ ہاں یہ ہے، استقبال کے لیے ساتھی طے کرو، یہ اعمال ہیں گشت کے، ان کو سمجھاؤ عملی طور پر، اور پھر جماعت گشت کی بناؤ۔ پھر اس کے بعد مغرب کے بعد یا عشاء کے بعد بیان ہے، ادھر ادھر کی باتیں بیان مت کرو،
سیدھی سادھی باتیں چھ صفات کی بیان کرو، چھ صفات، ایمان بولو، نماز بولو، علم ذکر بولو، اخلاص بولو، اخلاق بولو، اللہ کے راستے میں جانے کی فضیلت بولو، ادھر ادھر کی نہیں ہے۔ اور جو عوام ہیں وہ قرآن کی آیت نہ پڑھیں، بعد وہ قرآن کی آیت پڑھتے ہیں سنی سنائی، یہ ان کے بس میں نہیں ہے۔ جیسے کسی آدمی کا قد چھوٹا ہے اور اوپر کی کفنی لمبی ہے تو الجھ کر گرے گا، بھائی جتنا تیرا قد ہے اتنا کرتا پہن نہیں یار۔ کسی مولوی صاحب کا بیان سن لیا تو نے کرنا شروع کر دیا، یہ نہیں ہے۔ سیدھی سادھی باتیں، حدیث کا تو مفہوم بیان کیا جائے گا، قرآن کا مفہوم بیان نہیں کیا جائے گا، اس لیے اجازت نہیں ہے۔ سیدھی سادھی بات کرو بھائی، ایمان ہے، اصل تو آخرت ہے بھائی۔ آج آخرت لوگوں کے دلوں سے نکل چکی ہے، آخرت کو لوگوں نے بلا دیا ہے، جا جا کے ٹھہرنا ہے۔ وَإِنَّ الْآخِرَتِ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ، ٹھہرنے کی جگہ، رہنے کی جگہ آخرت ہے، آخرت کی بات کرو۔ اس طریقے سے مختصر بات کر کے پھر تشکیل کرو۔ ہمارے ساتھی جماعت والے بیان کے وقت میں ایک طرف نہ بیٹھیں، مجمعے میں پھیل کر بیٹھیں، اور جب تشکیل شروع ہو کندھے پر ہاتھ رکھے، چچا بھائی ہم بھی مشغول تھے، ہماری بھی لوگوں نے تشکیل کی، الحمدللہ ہم نکل گئے، تم بھی اپنی ترتیب بناؤ یار، اپنی ترتیب بناؤ۔ اب جماعت ایک طرف ہے، تشکیلیاں ہو رہی ہے، یہ نہیں ہے، جماعت بکھر کر بیٹھے۔ یہ کام ہے ہمارے، نقد جماعت بنانے کا، مسجد وار جماعت جمانے کا، اگر کمزور ہے تو اس کو صحیح روپ پر لانے کا۔ اگر یہ جانے والی جماعت فکر کے ساتھ کام کرتی ہے، اور اتنا سارا کرنے کے بعد پھر اچھا وقت رات کا فارغ کر کے اللہ کے سامنے رونا ہے، اے اللہ تعلیم کے ذریعے، ذکر کے ذریعے، ملاقاتوں کے ذریعے، گشت کے ذریعے، اے اللہ ہم نے ایک شکل بنائی ہے ہدایت کی، اے اللہ تو اس میں ہدایت کی روح ڈال دے، ہدایت کی روح ڈال دے اللہ کے سامنے، اے اللہ، اے اللہ ہدایت کا نور دے دے، اے اللہ ہمیں ہدایت دے دے، ہم لینے آئے ہیں مولا ہمیں دے دے۔ ہاں اس طریقے سے دعا پڑھنے کی چیز نہیں ہے، دعا مانگنے کی چیز ہے۔ اب تو دعا پڑھتے ہیں، دعا مانگنے کی چیز ہے۔ جیسے ایک فقیر مانگتا ہے، حاجی صاحب، حاجی صاحب، او بھائی صاحب، او بھائی صاحب، او بھائی صاحب، اچھی طریقے سے کام کریں۔ واحسنوا ان اللہ یحب المحسنین، کام اچھی طریقے سے کرو، اللہ اچھی طریقے سے کام کرنے والوں کو محبوب بنا دیتا ہے۔ تعلیم اچھی طریقے سے، گشت اچھی طریقے سے، ملاقاتیں اچھے طریقے سے کرو، اور کرتے کرتے تھک جاؤ سو جاؤ۔ جیسے تم نے اچھی طریقے سے کام کیا ہے اور کام کرتے کرتے سوئے ہو تو سونا بھی خدا کو پسند ہے تمہارا، میرا بندہ محنت کرتے کرتے سویا ہے۔ جیسے کوئی بچہ دکان پر مزدوری کرتے کرتے آتا ہے اور سو جاتا ہے تو ماں باپ کہتا ہے بیٹا کام کر کے آیا ہے، سویا ہوا ہے۔ ہاں کام کریں گے تو بھی اللہ کے نزدیک ہم پسندیدہ ہوں گے، اور کام کرتے کرتے تھکن ہو گئی وہ سوئیں گے تو بھی اللہ کو پسندیدہ ہو جائیں گے، لیکن کام صحیح رخ سے ہو۔ بہت آسان کام ہے، بہت آسان کام ہے، اچھی طریقے سے کام کریں۔ یہ چھ صفات اپنی زندگیوں میں اس کی حقیقت لانے کے لیے ہیں۔ میرا ایمان بنے، میری نماز بنے، نماز اللہ کے دھیان کے ساتھ ہو، علم کی روشنی میں ہو، ہاں جہالت کے ساتھ نماز نہ پڑھیں۔ تعلیم کے ذریعے سے اپنے جذبات کو بناویں، اس لیے کہ تعلیم میں دو چیزیں ہیں، ایک تو اللہ کا ڈر پیدا ہوگا اور ایک دین پر چلنے کا جذبہ پیدا ہوگا۔ اللہ کا ڈر پیدا ہوگا، گناہوں سے بچنا آسان ہو جائے گا، اور دین پر چلنے کا جذبہ پیدا ہوگا، دین پر چلنا خدا آسان کر دے گا، یہ تعلیم کے ذریعے سے ملے گا۔ ذکر اور تلاوت کے ذریعے سے اللہ کی محبت ملتی ہے، ہاں اس لیے ذکر پابندی کے ساتھ کریں، ذکر پابندی کے ساتھ کریں۔
تلاوت پابندی کے ساتھ کریں، اس سے اللہ کی محبت پیدا ہوتی ہے اور خدمت سے اخلاق بنتے ہیں، خدمت سے اخلاق بنتے ہیں۔ اور میرے بھائیوں، اعمال کے چار مہینے اور اعمال کا چلہ کیلنڈر کا چلہ نہیں، تاریخ والا نہیں۔ امیر صاحب اپنے اجتماع میں کب آئے تھے بتاؤ، ایمانداری سے بتاؤ، اپنے گھر سے کب چلے تھے؟ یہ نہیں ہے اعمال۔ جہاں ہم جاویں وہاں نماز کا چلہ پورا ہو۔ تو نماز کا چلہ کیا؟ کہ ایک چلے میں فرض نمازیں کتنی بولو؟ آٹھ۔ کون بولا آٹھ؟ روزانہ کی پانچ، پانچ چوک بیس، دو سو جماعتیں، دو سو نمازیں۔ یہ دو سو نمازیں فرض نمازیں وہاں ادا ہونی چاہیے کہ نماز کا چلہ پورا ہوا۔ روزانہ کی دو تعلیمیں، صبح کی ڈھائی گھنٹے، شام کو ڈیڑھ گھنٹہ، تو روزانہ کی دو تعلیمیں، تو چلے کی کتنی؟ اسی۔ یہ تعلیم کا چلہ پورا ہوا۔ اعمال کے اعتبار سے چلہ پورا کریں، کیلنڈر کے اعتبار سے نہیں۔ ہاں، اسی طریقے سے چار مہینے والے اپنا حساب لگا دیں۔ آپس میں محبت کے ساتھ رہیں، ایک دوسرے کا اکرام کریں، ایک دوسرے کی خدمت کریں۔ جماعت امیر مامور کے ساتھ رہے گی، امیر مامور کے ساتھ۔ ہاں، امیر اپنے ساتھیوں کی قدر کریں، یہ اپنے خرچے سے آئے ہیں، اللہ نے مجھے محنت کرنے کا موقع دیا ہے، میرا تو چلہ لگے گا ہی لگے گا، میرے چار مہینے لگیں گے لگیں گے، لیکن یہ دس بارہ ساتھیوں پر میں محنت کروں گا تو ان کا ثواب بھی خدا مجھے دے گا۔ مامور امیر کی قدر کریں، یہ اپنے خرچ سے آئے ہیں، ہماری تعلیم کی فکر کرتے ہیں، ہمارے گشتوں کی فکر کرتے ہیں، ہمارے کھانے پینے کی فکر کرتے ہیں، تو ایک دوسرے کی قدر پیدا ہوگی۔ مسجد اللہ کا گھر ہے، شہنشاہ کا دربار ہے، بے ادبی کے ساتھ نہ رہیں، مسافر خانہ اس کو نہ بنائیں، بہت ادب و احترام کے ساتھ رہیں۔ قدردانی پر خدا نواز دیتا ہے، وہ ناقدری پر خدا محروم کر دیتا ہے۔ بہت ڈرنے کی ضرورت ہے۔ ہاں، کھانا پکانا اپنا نماز سے پہلے کر لو، نمازی آنے سے پہلے کھانے پینے سے بالکل فارغ ہو جاؤ۔ یہ نہیں کہ اذان ہوئی اور نمازی آ رہے ہیں اور کوکر کی سٹیاں بج رہی ہیں، نہ ایسا نہ کریں۔ وضو کی نالی میں چاول اور پیاز کے چھلکے وغیرہ نہ ڈالیں، صاف صفائی کا خیال رکھیں، صاف صفائی کا خیال رکھیں، اور اپنا دسترخوان وسیع رکھیں۔ دسترخوان کے ذریعے سے بہت سے لوگوں کو ہم مانوس کر سکتے ہیں۔ ہاں، دو چار آدمیوں کا کھانا زیادہ پکا دیں اور مقامی ساتھیوں کو ساتھ میں رکھیں، تو انشاءاللہ وہ مانوس ہو جائیں گے اور ان کے ذریعے سے ہمارے لیے کام کرنا آسان ہو جائے گا۔ اس لیے محنت ہو اور راتوں کا رونا ہو اللہ کے سامنے، راتوں کا رونا ہو، پوری جماعت رونے کہ اللہ ہم تو ہدایت کے لیے آئے ہیں، ہم تو اپنی غفلت دور کرنے آئے ہیں، ہم اپنی جہالت دور کرنے آئے ہیں، ہم اپنا یقین صحیح کرنے آئے ہیں، یہ اللہ مسئلہ تو تیرے ہی ہاتھ میں ہے، ہم نے تو اعمال دعوت کے ذریعے سے ایک شکل بنائی ہے، اس میں روح تو ہی ڈالے گا۔ انیس بیس ہو جائیں تو صبر کریں، امیر کے علاوہ کوئی ساتھی آپس میں ایک دوسرے کو نہ ٹوکے، اور امیر بھی سب کے سامنے نہ ٹوکے، حکمت کے ساتھ تنہائی میں بلا کر، بھائی کل وقت پورا ہو جائے گا، اللہ نے موقع دیا ہے، ہمیں قدر کرنے کی ضرورت ہے، ذرا فکر کے ساتھ چلیں۔ ہاں، سب کے سامنے ٹوکنے کی اجازت نہیں ہے، اور ساتھی آپس میں ایک دوسرے کو نہ ٹوکیں، شیطان وہیں سے گھستا ہے۔ ایک دوسرے کی قدر، ایک دوسرے کا احترام۔ ہاں، اور جہاں ہم جائیں وہاں میرے دوستو اعمال دعوت زندہ ہو رہے ہوں، مسجدیں آباد ہو رہی ہو۔ چالیس دن میں چالیس مسجدیں مقصود نہیں ہیں،
اعمال دعوت وہاں زندہ ہو رہے ہو، اور ایسی محنت کریں کہ ہم جب واپس ہو رہے ہو تو مقامی ساتھی ہم سے مل کر رو رہے ہو۔ کیا اچھی جماعت تھی، کیا فکر مند جماعت تھی، اب تمہاری جیسی جماعت کب آئے گی؟ وہ نہیں بھولیں گے ہمیں، ہمیں پتہ نہیں ہے کہ کتنی خیر ہماری وجہ سے اس شہر میں، اس مسجد میں اور اس گاؤں میں پھیلی ہے، ہمیں پتہ نہیں ہے، وہ تو قیامت کے دن پتہ چلے گا۔ عجیب و غریب محنت ہے، عجیب و غریب محنت ہے۔ اس کے علاوہ میرے دوستو، مستورات میں بھی گاہے گاہے اگر کوئی ساتھی ایسا ہے جس کا مستورات میں وقت لگ چکا ہے، مستورات کے پروگرام رکھو اور مستورات میں دینی لائن سے باتیں کرو، بچوں کی تربیت، سادگی، اپنے مردوں کو اور اپنے بیٹوں کو دین پر لانا، دین کی محنت پر لانا، یہ تمہاری ذمہ داری ہے۔ ہاں، اس طریقے سے محنت رات دن۔ مولانا ایسا فرماتے تھے، تھکو، اتنے تھکو کہ پنڈلی کا گوشت درد کرنے لگے، اور اتنے تھکو کہ پنڈلی کی ہڈی درد کرنے لگے، اور اتنا تھکو کہ ہڈی کا گدا درد کرنے لگے۔ جتنی محنت دین کو، اتنی محنت رات کو، اور رات کی محنت دعا ہے۔ دعا کے معنی اللہ کے سامنے رو دھو کر اللہ کی رحمت کو بندوں کی طرح متوجہ کرانا، اور دعوت کی محنت کہ اللہ کے بندوں کو اللہ کی طرح متوجہ کرنا، یہ محنت ہے۔ دعوت اور دعا، دعوت اور دعا، دعوت اور دعا، یہ دو چیزیں جب جمع ہو جاتی ہیں اللہ دین کو وجود دے دیتے ہیں، اللہ دین کو وجود دے دیتے ہیں۔ اس لیے آپ کا جانا معمولی نہیں ہے، لیکن کرنے کی چیزیں کریں اور بچنے کی چیزوں سے بچے تو فائدہ ہوگا۔ کرنے کی چیزیں ہی نہ کریں اور بچنے کی چیزوں سے ہی نہ بچیں تو فائدہ نہیں ہوگا۔ ایک آدمی بیمار ہے لیکن دوا پیتا ہی نہیں ہے، فائدہ نہیں ہوگا۔ اور ایک آدمی دوا پیتا ہے لیکن جو پرہیز بتایا ہے وہ پرہیز نہیں کرتا، فائدہ نہیں ہوگا۔ اس لیے موٹی موٹی باتیں ہمارے سامنے رکھی جاتی ہیں۔ ان میں ہمارے وہ بھائی ہیں جو واپس جا رہے ہیں، تو جو واپس جا رہے ہیں وہ کس نیت کے ساتھ جائیں گے، وہ کس نیت سے جائیں گے کہ یہاں سے جانے کے بعد سب سے پہلے اپنے آپ کو عبادت کا عادی بنانا ہے، عبادت والا مزاج پیدا کرنا ہے۔ کوئی نماز قضا نہ ہو، کوئی نماز بغیر جماعت کے نہ ہو، نماز تکبیر اولا کے ساتھ ہو، صفحے اول میں ہو، اور پوری نماز پڑھنے کا عادی ہو اپنے آپ کو بناویں۔ فجر کی تو چار پڑھتے ہی ہیں لیکن ظہر کی پوری نہیں پڑھتے ہیں۔ ظہر کی بارہ رکاتے ہیں، بارہ پڑھو، عصر کی آٹھ رکاتے ہیں، آٹھ پڑھو، مغرب کی سات ہیں، سات پڑھو، عشاء کی سترہ ہیں، سترہ پڑھو، چھوڑو مت۔ تو عبادت والا مزاج بنانے کے لیے اپنے آپ کو عبادت کا پابند بناویں۔ روزانہ اللہ کا ذکر کرو، روزانہ قرآن پاک کی تلاوت کرو، روزانہ دعاؤں کا اہتمام کرو، تعلیم کی پابندی کرو، گھروں کی تعلیم اور مسجد کی تعلیم۔ میرے بھائیو، گھروں کی تعلیم کے ذریعے سے گھر والوں کا دینی ذہن بنانا یہ ہمارے لیے ضروری ہے، لیکن ہم پہلے نمونہ بنیں، ہم نمونہ بنیں تو بچوں کے لیے۔ اس لیے کہ جو چیز باپ میں ہوتی ہے، جو چیز شوہر میں ہوتی ہے، وہ بیوی کے پاس آتی ہے۔ جیسے باپ کے پاس مال ہے تو بیٹوں کے پاس کیا آئے گا؟ مطلب بولو نا۔ ہاں، اپنے آپ کو دین کے تابع بناؤ۔ گھروں کی تعلیم کا مقصد یہ نہیں ہے کہ خالی برکت کے طور پر پڑھ لو، نہیں، ہر ایک کا دینی ذہن بنے، اور آپس میں ساس بہو، ننند باوا، دیرانی جیٹھانی، یہ آپس میں اس طریقے سے زندگی گزارے کہ کسی کو کسی سے تکلیف نہ ہو۔ ہاں، ایک اسلامی معاشرہ زندہ ہو۔ تو جانے والے ساتھی، اپنے آپ کو عبادت کا پابند بنائیں، کوئی دن ہمارا ذکر سے، تلاوت سے خالی نہ ہو، دعا سے خالی نہ ہو۔ اس کے علاوہ میرے دوستو، اپنے آپ کو دعوت کا، اعمال دعوت کا پابند بنائیں، گشتوں کی پابندی کرو، دو گشتوں کی پابندی کرو، ماہانہ ہفتہ طے کر کے تین دن کا نظام قائم کرو، مسجد وار جماعت میں بیٹھ کر ڈھائی گھنٹے فارغ کر کے
اپنے محلے کی اطراف کے مسجدوں میں ملاقاتوں کا نظام قائم کرو، یہ ہے. اور مہینہ پورا ہو جائے 3 دن، سال پورا ہو جائے چلا یا 4 مہینے، یہ واپس جانے والوں کا یہ کام ہے، واپسی والوں کا. ہاں، اور یہاں سے نیت دے کر جائیں، یہ اللہ کے بندوں نے نیت کی، اللہ نے ان کے لیے چلا 4 مہینہ آسان کیا، میں بھی گھر جانے کے بعد سب سے پہلی فرصت میں اپنے اللہ کے راستے میں جانے کی ترتیب بناؤں گا. بھائی واپس جانے والے بناؤ گے؟ پہلی فرصت کون سی؟ پہلی فرصت موت سے پہلے پہلے. اور موت کب آئے گی کسی کو پتا نہیں، یہ پہلی فرصت ہے. اس کے علاوہ میرے دوستو، اپنا معاشرہ اسلامی بناؤ اور اپنی کمائیاں حلال طریقے پر لاؤ. کمائی کا اور روزی کا اثر آدمی کی زندگی پر پڑتا ہے. حضرت جی رحمت اللہ علیہ، مولانا انعام الحسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک واقعہ بیان کرتے تھے کہ ایک آدمی ایک مرتبہ گھوڑے پر سوار ہو کر چلا تو گھوڑا ٹھوکر کھانے لگا. جب یہ ٹھوکر کھاوے تو یہ چابک مارے، 2-4 دفعہ ٹھوکر کھائی اور 2-4 چابک پڑے تو اللہ نے گھوڑے کو زبان دی. گھوڑے نے کہا مجھے کیوں مارتا ہے، رات کو تو نے جو مجھے گھاس کھلائی ہے اس میں 4 آنے حرام کے تھے. اپنی کمائیوں کو حلال کرو، شریعت کے مطابق کرو، دنیا کے حوث میں آ کر کمائیوں میں غلط چیزیں داخل نہ کرو. یہ ہے کام، اور اسی کا نام دین ہے. دین کے 5 شعبے ہیں، ایمانیات، یقین، عبادات، اخلاقیات، معاملات، معاشرت. ہاں، کسی کا پائی پیسہ اپنے ذمے نہ رہیں، زندگی پاک صاف رکھو، زندگی پاک صاف رکھو. میرے دوستو، واپس جانے والے ساتھیوں سے ہماری یہ گزارش ہے کہ عبادت کا بھی مزاج بناویں، اعمال دعوت میں بھی لگیں، اپنے گھر کے ماں بہنوں کی تربیت کی بھی فکر کریں، اپنے بچوں کی دینی تربیت کی فکر کریں، اور اپنے کاروبار میں حلال کی فکر کریں. حلال حلال طریقے سے اپنے کاروبار کریں، حرام طریقے سے نہیں. کھانا تازہ کھایا تو بھی پیٹ بھرے گا، اور کھانا سڑا ہوا کھایا تو بھی پیٹ بھرے گا، لیکن پکا ہوا صاف ستھرا کھانا کھاؤ گے طاقت پیدا ہوگی، اور سڑا ہوا کھاؤ گے باسی سڑا ہوا تو اندر میں بیماریاں پیدا ہوگی. حلال لقمے کھاؤ گے تو اللہ تعالیٰ نور پیدا کرے گا، اور اس کے ذریعے سے یہ نور اور طاقت اس کو دین کی طرف دھکا دے گی. اور اگر غلط روزی آ گئی، غلط روزی بہت احتیاط کی ضرورت ہے. صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہم نے پڑھا ہے کہ غلام آتا تھا تو پوچھتے تھے کہاں سے کھانا لایا. ایک مرتبہ بھوک کی شدت تھی اور کھانا دودھ لایا، صدیق اکبر رضی اللہ عنہ پی لیا بھوک کی حالت میں. پھر پوچھا بھائی کہاں سے لایا، کہ میں نے تو یہ کیا تھا وہ کیا تھا جو شریعت کے خلاف تھا. تو اس نے، ارے اللہ کے بندے، یہ تو حرام لقمہ میرے پیٹ میں چلا گیا، اب لوگوں سے پوچھ رہے ہیں کہ اس کو کیسے نکالوں. لوگوں نے کہا انگلی ڈالو، نہیں نکلا، پانی پیو، پانی پیا گیا اور انگلی ڈال کر نکالا گیا. لوگوں نے کہا ابو بکر اللہ آپ پر رحم فرمائے اتنا سارا. کہا اگر یہ لقمہ میری جان کے ساتھ نکلتا تو میں نکال کے رہتا، اس لیے کہ جس حرام روزی سے بدن پلا ہے اس کے لیے تو جہنم کا فیصلہ ہے. ہاں، روزی حلال کھاؤ، معاشرہ اسلامی رکھو، عبادت کا مزاج بناؤ، اعمال دعوت سے اپنے آپ کو جوڑ کے رکھو، اور آئندہ جانے کی ایک تاریخ طے کرو کہ یہ تو یہ جا رہے ہیں 2024 کی جنوری میں، لیکن میں جا رہا ہوں گھر پر، اور جلدی سے جلدی ترتیب بنا کر انشاءاللہ 2-4 مہینوں میں بھی 4 مہینے جاؤں گا. وہ واپس جانے والوں، نیت کرتے ہو؟ تمہارے انشاءاللہ میں کرنٹ نہیں ہے، نیت کرتے ہو؟ کون کون کرتا ہے ذرا ہاتھ اٹھاؤ، 2 ہاتھ ہیں کہ 1 ہیں؟ اللہ آسان فرما دیں، اللہ قبول فرما دیں، اللہ مدد فرما دیں. ہاں، یہ معمولی چیز نہیں ہے. اور یہ جانے والے ساتھیوں سے کہہ رہے ہیں اپنے وقت کی قدر کرو، اللہ کا احسان مانو. یہ اللہ سینکڑوں میں سے تو نے ہم کو چنا ہے، یہ اللہ کہیں ایسا نہ ہو کہ شیطان غفلت میں ہمارا وقت گزروا دیں.
اس لیے کہ کتابوں میں آتا ہے کہ شیطان انسان اور اسلام کے بیچ میں آ جاتا ہے، اسلام سمجھنے ہی نہیں دیتا. ہاں، اور پھر اگر اللہ نے اسلام دے دیا تو پھر اسلام اور اسلام کی محنت اور دین کی محنت کے بیچ میں آ جاتا ہے، محنت سمجھنے ہی نہیں دیتا. اور اگر کوئی خوش نصیب اللہ کے راستے میں نکل گیا تو پھر صحیح محنت اور انسان کے بیچ میں آ کے بیٹھ جاتا ہے. ہاں، اس لیے ہم اکیلے نہیں جا رہے، ہمارے ساتھ نفس جا رہا ہے، ہمارے ساتھ شیطان جا رہا ہے، ہمارے ساتھ بری عادتیں جا رہی ہے. ہاں، بہت چوکنا رہنا پڑے گا. جیسے ایک آدمی سفر کر رہا ہو ریل میں اور رشتے دار چھوڑنے آئے ہیں، اور سفر کے لیے کوئی فرسان لاتا ہے، کوئی مٹھائی لاتا ہے، کوئی کاوی کا حلوہ لاتا ہے، ہاں لو کھائیو کھائیو. اب اتنے میں ایک آدمی نے پوچھا، بھائی مولانا ہمیں تو بتا دو نا، ایک آدمی نے پوچھا بھائی کیوں جمع ہوئے ہو؟ کہ جا رہے ہیں. کہ اچھا اسی گاڑی میں جا رہے ہیں؟ کہ ہاں اسی گاڑی میں. تو سنا ہے کہ وہ دو ڈاکو جو مشہور ہے وہ بھی اسی گاڑی میں ہیں، جو اچھوں اچھوں کو لوٹ لیتے ہیں. تو تھوڑی فکر ہوگی کہ پتہ نہیں گاڑی میں ہیں کہاں ہیں. تھوڑی دیر کے بعد ایک آدمی آیا، بھائی تمہارا ساتھی جو جانے والا کون سی بوگی میں ہیں؟ کہ یہ ایس فائی میں. کہ اچھا، تو سنا ہے کہ وہ دو اسی میں ہیں، ایس فائی میں. تو فکر بڑھ جائے گی. اب گاڑی اٹھنے ہی والی تھی اور تیسرا آیا، بھائی وہ دو اسی میں ہیں، تمہاری سیٹ کہاں ہے کہ بیچ میں؟ تو وہ ان میں کا ایک اوپر ہے ایک نیچے ہے، اور بیچ میں میاں تم ہو. کبھی کا حلوہ کھائے گا؟ وہ فرسان کھائے گا؟ اللہ اللہ کر کے سفر پورا ہو. ہاں، نفس اندر ہے، شیطان باہر ہے، ہم بیچ میں ہیں. کہیں ایسا نہ ہو ہمیں وہ پھنسا دیں، اعمال سے ہماری طبیعتیں ہٹا دیں، امیر کی اطاعت سے ہمیں ہٹا دیں. اس لیے میرے بھائیوں، بننے کی بنیاد، سب سے بڑی بنیاد امیر کی اطاعت ہے. امیر کے ساتھ اطاعت کا معاملہ کرو، امیر کے ساتھ تعاون کا معاملہ کرو. کیا تعاون؟ امیر صاحب گھبراؤ مت، گشت کے لیے ہم تیار ہیں، ملاقاتوں کے لیے ہم تیار ہیں، تعلیم میں ہم وقت پر آ جائیں گے، آپ گھبراؤ مت. ہاں، امیر کی اطاعت، فرما برداری. اور یہ امیر کی اطاعت اگر صحیح معنوں میں ہوئی کہاں پہنچائے گی؟ حدیث پاک میں آتا ہے، جس نے امیر کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی، اور جس نے میری اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. یہاں تک آدمی کو پوچھا دیتا ہے، فرما بردی والا جذبہ پیدا ہو جاتا ہے. اور ایک مسجد کا ماحول، مسجد کا ماحول مت چھوڑو، مسجد ہی میں رہو. اس کا مطلب یہ نہیں کہ امیر صاحب کہیں بھائی گشت میں جاؤ، ملاقاتوں میں جاؤ. امیر صاحب آپ نے سنا نہیں تھا کہ مسجد میں رہنے کا ہے؟ یہ نہیں ہے. دعوت کے تقاضوں کے لیے جائیں گے، معمولی معمولی حاجتوں کے لیے مزار کا رخ نہیں کریں گے. مسجد کے ماحول میں رہو. جیسے مچھلی کی حیات پانی میں، جماعتوں کی، ایمان کی حفاظت مسجد کے ماحول میں ہے. باہر نہ نکلو، باہر تو فتنے ہیں، باہر تو فتنے ہیں. اور تیسری بنیادی چیز، اجتماعی انفرادی اعمال کی پابندی کرو. ہاں، انفرادی اجتماعی اعمال کی پابندی کرو. کوئی آدمی کتنے بڑے دواخانے میں داخل ہو جائیں لیکن ڈاکٹر کی بتائی ہوئی گولیاں نہ کھائیں، کیا فائدہ؟ یا اپنی مرضی سے چلے، ڈاکٹر نے وہ سیرپ دیا تھا اور اس نے دیکھا کہ کھڑکی پر ایک بوتل ہے اور اس میں لال کلر کے کوئی سیرپ ہے، اب اس نے بغیر پوچھے پی لیا، وہ ایسڈ تھا، ایسڈ پی لیا. اب کیا ہوگا؟ کیا ہوگا؟ وہ تو پوچھو اس سے کیا ہوگا. اس لیے امیر کی اطاعت ضروری ہے، انفرادی اجتماعی اعمال کی پابندی ضروری ہے. اور میرے دوستو، وقت کی قدر کرنے کی ضرورت ہے. واپسی والوں سے جو باتیں کہی گئی ہے، اس نیت کے ساتھ واپس جائیں. اور اللہ کے راستے میں جانے والے بہت قیمتی ہو، بہت قیمتی ہو. اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، اللہ کی نسبت پر ایک صبح اور ایک شام اللہ کے راستے میں نکل جانا دنیا اور دنیا کی تمام چیزوں سے بہتر ہے. اتنی بڑی دنیا میں کیا نہیں ہے؟ کتنے ہیرے، کتنے جواہرات، کتنا سونا، کتنا چاندی. سب سے بہتر ہے ایک صبح اور ایک شام. اور عبداللہ، حضرت عبداللہ
عبد الرواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جماعت کو روانہ کیا، جماعت چلی گئی اور عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ علیہ السلام کے پیچھے جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے ٹھہر گئے۔ آپ نے پوچھا عبداللہ گئے نہیں؟ کہ اللہ کے نبی علیہ السلام آپ کے پیچھے جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے ٹھہرا۔ آپ نے بتایا تم جانتے ہو تمہارے ساتھی تم سے کتنے آگے بڑھ گئے؟ کہا وہ صبح گئے ہیں، میں شام کو پکڑ لوں گا ان کو۔ آپ نے فرمایا تم سے 500 سال آگے بڑھ گئے ہو، اور جو ان کو صبح جانے پر ثواب ملے گا اگر زمین میں جو کچھ ہے تم خرچ کرو گے تو ثواب تم حاصل نہیں کر سکتے ہو۔ پہچانو ہم کہاں جا رہے ہیں، اس پر اللہ کا شکر ادا کرو۔ اور عملی شکر یہ ہے کہ جو کام کرنے کے ہیں وہ کرو، اور جن کاموں سے بچنے کا ہے بچو۔ امیر کی اطاعت، اجتماعی انفرادی اعمال کی پابندی اور مسجد کا ماحول، بس اگر آپ اتنا کرو گے، اپنا بس کا کرو گے، اللہ اپنی شان کی مدد کر کے ہمیں بنا دے گا، ہمارا یقین بنائے گا، ہماری عبادتیں بنائے گا، ہمارا جذبہ خدا صحیح کرے گا اور خدا ہماری تربیت کرے گا۔ دیکھو تربیت امیر صاحب نہیں کر سکتے۔ بعض لوگوں کے ذہن میں کہ ہمارا امیر بہت کمزور ہے، مضبوط ہوتا تو اچھا تھا، یہ نہیں ہے۔ امیر تو ایک سنت ہے کہ جماعت جائے تو امیر اتنے کر دو، سنت ہے۔ تربیت تو اللہ کرے گا اور اعمال دعوت کی برکت سے تربیت کرے گا۔ اور تربیت کیا ہے؟ کہ ہمارا دل وہ چاہنے لگے جو ہمارا اللہ چاہتا ہے، ہو گئی تربیت۔ ہمارا اللہ جو چاہتا ہے، ہماری طبیعت وہ چاہنے لگے، تربیت ہو گئی۔ تو مربی حقیقی حقیقت میں کون ہے؟ اللہ کی ذات ہے، تربیت وہ کرے گا، لیکن ہمیں اعمال دعوت کی پابندی کرنی پڑے گی، امیر کی اطاعت کرنی پڑے گی۔ معمولی معمولی باتوں میں امیر کی نافرمانی نہ کریں۔ مسجد کے ایریے میں ایک طرف پیشاب خانہ ہے تو بھی بغیر اجازت کے نہ جاؤ، اجازت لے لو۔ پر اگر کسی ضرورت سے جانا پڑے بازار میں تو جس ضرورت سے گئے ہیں وہی چیز خریدو، دوسری چیز نہ خریدو۔ ہاں یہ تربیت ہے، یہ نہیں کہ چائے پینے گئے تھے قلم بھی لے آئے ٹوپی بھی لے آئے، یہ کیا ہے؟ یہ نہیں ہے۔ اپنے آپ کو بہت پابند رکھنا پڑے گا۔ اور دوسری چیز میرے دوستو، او میرے بھائیو، یکسوئی کے ساتھ رہو۔ اور ہماری توجہ کو ہٹانے کے لیے دشمن نے موبائل نکالا ہے۔ جب کوئی آدمی سمندر میں ڈوبتا ہے تو دو کام کرنے پڑتے ہیں، پہلے اس کو پانی میں سے نکالو، پھر اس میں سے پانی نکالو، پانی میں سے نکالو، اور جو پانی پی گیا الٹا کر کے اس کو وہاں سے نکالو تو جان بچ جائے گی۔ ہم اپنے اپنے دنیا کے پانی سے نکلے ہیں لیکن اندر میں پانی بھرا ہوا ہے یکسوئی کے ساتھ۔ یہ نہیں کہ تعلیم پوری ہوئی، رات کو بیان پورا ہوگا، کھا لیا، یہ کدھر کھڑا ہے، کدھر کھڑا، ہلاؤ کیم چھو، کیا کیم چھو، وہ تو سارا نور گیا نایانی میں۔ کبھی تو کہا کہ بہت ساروں سے، اور ایک مرتبہ کہا کہ بولو نانلو سے نانلو، یعنی تاو آئے سے، تو وہاں نانلو کو تاو آئے یا موٹے کو تاو آ جائے گا؟ نہیں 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 میرے دوستو، یکسوئی کے ساتھ رہو، یکسوئی کے ساتھ رہو، ان موبائلوں کو مت لے جاؤ اللہ کے راستے میں، ورنہ ہمیں اعمال میں نہیں لگنے دے گا یہ، لایانی سے نہیں بچنے دے گا وہ۔ یہ زمانہ ہے، جو ساتھی بغیر موبائل کے جاتے ہیں اللہ ان کی تربیت کرتا ہے۔ اور یہ جو باتیں کہی گئی، بار بار اس کے مذاکرے کرو، بار بار اس کے مذاکرے کرو، ورنہ ذہنوں سے نکل جائے گی۔ امیر صاحب بار بار اس کے مذاکرے کریں۔ خصوصی گشت تین قسم کے لوگوں پر کیا جائے گا، ایک تو علماء سے، ائمہ سے، بزرگوں سے، ان کے پاس جاؤ دعا کے لیے جاؤ، ان کا وقت معلوم کر کے جاؤ، وہاں جا کے تشکیلیں شروع نہ کر دو۔ حضرت گجرات سے جماعت آئی ہے، آپ کی خدمت میں دعا کے لیے آئے ہیں، بس اگر وہ کارگزاری پوچھے تو بتا دو اتنا بڑا اجتماع تھا، اتنی جماعتیں نکلی، یہ ہوا، بتا دو، بغیر کب پوچھے کارگزاری نہ سناؤ، اور زیادہ لمبا وقت ان کا نہ لو۔ ایک خصوصی گشت ہوگا، خواص جو دنیا کے بڑے، تین یاد رکھا، خصوصی گشت، دین کے بڑے، دعوت کے بڑے اور دنیا کے بڑے، یاد رہے گا، دین کے بڑے علماء، دنیا کے بڑے جو ڈاکٹر انجینئر جو
چیئرمین وغیرہ چودھری وغیرہ ان سے ملو، ان کے مکان وغیرہ سے اور چیزوں سے اثر مت لو، سلام کرو بیٹھو، پھر بھائی جماعت آئی ہے، ہماری جماعت یہاں بھول کھا جاتی ہے، سرپنچ صاحب، پٹیل صاحب، چیئرمین صاحب، اگر آپ لگ گئے تو محلہ لگ جائے گا، تو نظر پٹیل چیئرمین پر رہی کہ اللہ پر رہی؟ بات کہنی ہے ان سے، اللہ نے آپ کو اثر دیا ہے، آپ کی بات میں تاثیر ہے، لوگوں کے دلوں میں آپ کا وزن ہے، اگر آپ ہمارے ساتھ مل کر کام کریں گے تو انشاءاللہ جتنا کام ہوگا آپ کی آخرت بن جائے گی، بات یہ کرنی ہے، آپ لگو گے تو کام ہو جائے گا؟ نہیں، کام تو اللہ کرے گا، لیکن دنیا کا بڑا ہمیشہ بھائی یہ تو ٹھیک ہے میں تو آ جاؤں گا، لیکن تمہارے کھانے کا کیا ہے؟ تو جماعت والے باپڑے نہ بنے، امیر صاحب دوپہر کا تو ہو گیا ہے سیٹ صاحب، اور شام کا، اچھا کہہ دینا امیر صاحب سے دعوت ہے کہ جزاک اللہ، یہ نہیں ہے، یہ نہیں ہے، ہاں کوئی سودا سلوک لے جاؤ، لینے جاؤ، اور وہ بھاؤ جو بتا رہے دے دو، وہ بھاؤ بتانے کے بعد ہم کیا کہتے ہیں؟ بھائی ہم جماعت والے ہیں، اچھا ہم جماعت والے ہیں، اب وہ کم کر کے کتنا کرے گا؟ دس پندرہ روپیے، دس پندرہ روپیے اپنی تبلیغ بیچ دی، ایسا نہ کہو، جو سودا ہو دے دو، اس احتیاط کے ساتھ ہمیں چلنا پڑے گا، اپنی نظروں کی حفاظت کرو، ہاں اور نوافل کا بھی اہتمام کرو، ہاں اگر وقت ہے اشراق پڑھ لو، وقت ہے چاشت پڑھ لو، وقت ہے اوابین پڑھ لو، کوئی دعوت کا تقاضا نہیں ہے تو پڑھو، اور تہجد کو کبھی مت چھوڑو، تہجد کو کبھی مت چھوڑو، ہمارے بڑوں نے جو اللہ سے لیا ہے وہ تہجد کے وقت سے لیا ہے، بہت نورانی وقت ہے، گناہوں سے بچاؤ بھی ہے اور بدن کی تندرستی بھی ہے تہجد کی نماز میں، ہاں گناہوں کا بچاؤ بھی ہے اور بدن کی تندرستی بھی ہے، اس لیے تہجد کا خوب اہتمام کرو، اخلاق کے ساتھ رہو، کوئی 19-20 ہو جائے، کوئی گرم ہو جائے تو اپنے نرم ہو جائیں، یہ نہیں کہ وہ گرم ہوا تو ہم بھی گرم، یہ نہیں ہے، برداشت کرنا پڑے گا، برداشت کرو، ہاں پانچ انگلیاں برابر نہیں ہیں، ہر ایک کا مزاج برابر نہیں ہے، اس لیے بہت برداشت کرنا پڑتا ہے، ورنہ بد اخلاقی آ جاتی ہیں، جو جماعت امت کو جوڑنے کے لیے گئی تھی اسی میں توڑ ہو گیا، یہ جھاڑو ہے نا، جھاڑو جھاڑو وہ کیا ہیں؟ تنکے ہیں، لیکن اس کو مٹھا باندھ دیا تو جھاڑو بن گیا، اب لوگ خریدتے ہیں، بھئی یہ جھاڑو دو، وہ جھاڑو دو، کیا کرو گے؟ کچرا صاف کرو گے؟ اگر جماعت میں جوڑ ہے، اجتماعیت ہے، تو لوگ مطالبہ کریں گے، بھئی وہ گجرات کی جماعت جو ہے ہماری مسجد میں بھیج دو، اور اگر جھاڑو کا مٹھا کھول دو تو وہ تو خود کچرا بن گیا، کون خریدے گا؟ جماعتوں میں توڑ ہیں تو لوگوں کے دلوں میں جماعت کی قدر پیدا نہیں ہوگی، اس لیے میرے دوستو اجتماعیت کے ساتھ رہو، بڑوں کا ادب کرو، چھوٹوں پر شفقت کرو، ہاں اور امیر کا تعاون کرو ہر کام میں، ایسے رہو کہ پتہ نہ چلے امیر کون ہے، وہ معاون کون ہے، یہ کیسے؟ یہ ایسے کہ فکر میں ایسے رہو کہ لوگوں کا سمجھنا مشکل ہو جائے، امیر کون ہے، مامور کون ہے، یار یہ تو سب کی فکریں ایک ہیں، اور اطاعت ایسی کرو کہ فوراً پتا چل جائے یہ امیر ہیں اور یہ معاون ہیں، ہاں تو یہ بننے کی راہ ہے اور اللہ بنا دے گا، ہاں ہم بننے کے محتاج ہیں، آج دنیا کی سواری، دنیا کی خواہشات کی وجہ سے ہم میں بہت سارا بگاڑ آ چکا ہے، یہ بگاڑ کو دور کرنے کی یہ محنتیں، ہاں اس لیے یکسوئی کے ساتھ، اور یہ نہیں اللہ کے راستے میں نکلے ہو تو اللہ کے راستے میں نکل کر اپنے آپ کو اس محنت کے لیے قبول کرا دو کہ اللہ تو نے ہی نکالا ہے، ہر سال میرے 4 مہینے آسان کر دے، ہر سال میرا وقت لگانا آسان کر دے، اے اللہ میں تو اس ماحول میں ہوں، اس لیے گشت بھی ہیں، تعلیم بھی ہیں، ملاقاتیں بھی ہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ جانے کے بعد غفلت آ جائیں، ہاں پہلے زمانے میں آدمی چلا لگا کر آتا تھا، ان چیزوں کی رعایت کے ساتھ، کرنے کے کاموں کو کرنے کے ساتھ، بچنے کے کاموں کو بچنے کے ساتھ آتا تھا، زندگی بھر تہجد نہیں جاتی تھی، نماز نہیں چھوڑتی تھی، تلاوت نہیں چھوڑتی تھی، ہاں بند کراتے تھے،
خالی وقت گزارنا مقصود نہیں ہے، بننا ہے۔ اور روزانہ اپنے آپ کو دیکھو، میری نظر اللہ پر کتنی جمی ہے، میرا کام علم پر کتنا آیا ہے، میری زندگی میں اللہ کی یاد کتنی آئی ہے، میں اپنے ساتھیوں کے ساتھ اخلاق کے ساتھ کتنا رہتا ہوں۔ اور ہر عمل میں اخلاص پیدا کرو، نیت کر لو کہ اللہ یہ عمل کر رہا ہوں، یہ اللہ تیرے لیے کر رہا ہوں، تیرے لیے کر رہا ہوں۔ اسی لیے کہتے ہیں عمل کے شروع میں بھی اپنی نیت کو ٹٹولو، کس کے لیے کروں، عمل کے درمیان میں بھی کس کے لیے کر رہا ہوں، اور عمل کا کے آخر میں بھی کس کے لیے کیا۔ یہ سب کچھ کرنے کے بعد پھر اللہ کے سامنے روئے، یہ اللہ تو یہ ہمارا عمل قبول کرنے۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آپ علیہ السلام سے کہا، اے اللہ کے نبی علیہ السلام، کوئی دعا بتلا دیجئے کہ جس دعا کو میں نماز میں پڑھا کروں۔ آپ علیہ السلام نے فرمایا، ابو بکر پڑھو، اللہم انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرا۔ کیا کہہ رہے ہیں، مسجد مسجد نبوی، امام تمام نبیوں کے سردار اور مقتدی ابو بکر جیسے، لیکن نماز میں یہ کہتے ہیں، اے اللہ میں نے نماز نہیں پڑھی، میں نے تو نماز پڑھ کر اپنے آپ پر بہت بڑا ظلم کیا ہے۔ اے اللہ، قیام، قائدہ، رکوع، سجدہ، اے اللہ جیسا ہونا چاہیے تھا نہیں ہوا۔ انی ظلمت نفسی ظلمن کثیرا، اور تیرے سوا مجھے کوئی معاف کرنے والا نہیں ہے، فاغفر لی، معاف کر دے۔ اس لیے کہ مغفرت تیرے ہی خزانے سے آتی ہے۔ وارحمنی، رحم فرما دے، اس لیے کہ تو ہی بہت معاف کرنے والا اور تو بہت رحم کرنے والا ہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہر فرض نماز کے بعد، آپ کی نماز ہر فرض نماز کے بعد تین مرتبہ یہ کلمات فرماتے تھے، استغفر اللہ، استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ ہمیں یہ عمل بتایا گیا ہے کہ نیکی کرنے کے بعد اللہ سے معافی مانگو، نیکی کرنے کے بعد رو، اس لیے کہ اللہ کا حق کوئی ادا نہیں کر سکتا۔ یہ ہیں چیزیں جس پر ہمارا اپنی زندگیوں کو لانا ہے، جس پر اپنی زندگیوں کو لانا ہے۔ نقد جماعتیں بناؤ، آپس میں مل جل کر رہو، دعاؤں کا اہتمام کرو، فضول خرچی سے بچو، لالچ سے بچو۔ ہاں، جو بچنے کی چیزیں اس سے بچو، جو کرنے کی چیزیں اس سے کرو۔ انشاءاللہ ہمارا جانا ہمارے لیے بھی مفید ہوگا، اور جہاں جائیں گے ان لوگوں کے لیے بھی مفید ہوگا، اگر ان چیزوں کے ساتھ ہم گئے ہیں تو۔ کرو گے؟ اللہ یار، بولتا میں ہوں، آواز تمہاری بیٹھ گئی، کرو گے؟ ہاں، آواز میں کرنٹ ہونا چاہیے کہ کام کے لیے جا رہے ہیں، کام کے لیے جا رہے ہیں، ہاں، اوقات گزاری کے لیے نہیں جا رہے ہیں، کام کے لیے جا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سے کام لے گا، اور عافیت کے ساتھ کام لے گا، ہاں، اور انشاءاللہ ہمیں محسوس ہوگا کہ میں کچھ، میرے دل میں کچھ آ رہا ہے، کچھ سرمایہ آ رہا ہے۔ ہاتھ اٹھانے کے ساتھ ڈب ڈب آنسو گریں گے، نماز نیت باندھنے کے ساتھ فوراً یہ دھیان ہوگا، میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ اگر قرآن نہیں آتا تو آدمی سیکھے گا، اور اگر سیکھا ہوا ہے تو روزانہ ایک پارہ تلاوت والہانہ طور پر کرے گا، اس لیے کہ قرآن مجید کی تلاوت کرنے والا اللہ سے باتیں کرتا ہے، اللہ سے باتیں کرتا ہے۔ آج تو ایمان والے کے نزدیک اس کی اہمیت نہیں رہی، تلاوت کرتا ہے، تلاوت کرتے کرتے فون آتا ہے، قرآن بند کر کے بات کرتا ہے، لا الہ الا اللہ۔ کیا کر رہا بھائی، اللہ سے باتیں ہو رہی تھی اور کسی کا فون آیا تو نے اللہ کی بات کو کاٹ دیا، یہ اہمیت نہیں ہے۔ ہاں، اس لیے تلاوت کا اہتمام کرو، اور آپ کو تلاوت میں لذت آئے گی، ذکر میں لذت آئے گی۔ آج تو اعمال سے انسیت نہیں ہے، اعمال سے وحشت ہو رہی ہے۔ ہاں، آدمی بیٹھتا ہے ایک پارا پڑھوں، دو رکو پڑھنے کے بعد بند کر دیتا ہے۔ آدمی چاہتا ہے کہ تین تسبیحات پوری کروں، ایک تسبیح پوری نہیں ہوئی اور روانہ ہو جاتا ہے۔ کیوں؟ جی نہیں لگ رہا، انسیت نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ دنیا کی خواہشات نے اس کو گھیر لیا ہے۔ جیسے بیمار آدمی کو کہ کھانا لاؤ، دو لقمے کھانا ہے کہ بس بہت ہو گیا، پانی لاؤ تو دو گھٹ پیتے بہت ہو گیا۔ ایسی آج طبیعتوں میں اعمال سے انسیت نہیں ہے، اعمال سے وحشت ہے۔ اعمال سے انسیت پیدا ہوگی، اور اعمال سے ایسا لگاؤ پیدا ہوگا۔ میرے بھائیو، اگر کسی دن تلاوت چھوڑ گئی تو چہرہ اتر جائے گا، ذکر چھوڑ گیا تو چہرہ اتر جائے گا۔ آج میرا ذکر چھوڑ گیا، آج میری تلاوت چھوڑ گئی۔ جیسے رمضان میں آدمی بہت سی چیزیں افطاری میں کھاتا ہے، کھاتے ہو نہیں کھاتے ہو؟ اللہ بولو تو صحیح یار، ہاں،
آخر میں چائے پیتا ہے، آئے بولا اچھا، آخر میں چائے پیتا ہے. ایک دن ایسا ہوا کہ دیر سے اٹھنا ہوا، بالائی بھی کھائی، شہد بھی کھایا، سالن روٹی بھی کھائی، اور وقت ہو گیا، چائے رہ گئی ہے نا،